अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। बड़ी खराबी है हर ऐसे शख्स की जो ऐब टटोलने वाला, गीबत करने वाला हो। जो माल को जमा करता जाए और गिनता जाए, वो समझता है कि इसका माल इसके पास सदा रहेगा। हरगिज़ नहीं, ये तो ज़रूर तोड़ फोड़ देने वाली आग में फेंक दिया जाएगा। और तुझे क्या मालूम कि ऐसी आग क्या होगी? वो अल्लाह ताला की सुलगाई हुई आग होगी, जो दिलों पर चढ़ती चली जाएगी। वो इन पर हर तरफ से बंद की हुई होगी, बड़े-बड़े सतूनों में। तो ये है सूरह असर के बाद सूरह अल हमज़ा, और इसमें अल्लाह ताला बता रहे हैं कि जो ऐब करेगा, ऐब जोई, टटोल टटोल के निकाल निकाल के हम दूसरों के ऐब निकालते हैं, है ना? तो उसके लिए बहुत ज़्यादा बुरा होने वाला है। कहाँ बुरा होगा? जब हम आखिरत में अल्लाह के सामने हाजिर होंगे। हुमज़ा वो शख्स है जो बुराई करे, और लुमज़ा जो पीठ पीछे गीबत करे। ठीक है। और दूसरा है कि गिन गिन कर रखना, अपना माल अल्लाह की राह में खर्च ना करना, है ना? वरना वैसे तो जमा करना माल बुरा नहीं है, लेकिन अगर हम उसको अच्छे से खर्च नहीं करेंगे और सदकात, ज़कात या अल्लाह की राह में जिसको ज़रूरत है, मालूम होता है हमें किसको ज़रूरत है, पर हम नहीं देते, हम जमा करते चले जाते हैं, है ना? और वो ये समझता है कि शायद इसका माल जो है वो इसको हमेशा ज़िंदा रखेगा और इसकी उम्र में इज़ाफ़ा कर देगा, इसको मरने नहीं देगा। ऐसा तो नहीं होने वाला। हुँ? मामला ऐसा नहीं है जैसा कि इंसान सोचता है, उसके गुमान में है। ऐसा बख़ील शख़्स हुतमा में फेंक दिया जाएगा। ये जहन्नुम का नाम है, तोड़-फोड़ देने वाली। इतनी हौलनाक होगी वो आग कि तुम्हारी अक्लें इसका इदराक नहीं कर सकती, तुम्हारा शऊर वहाँ तक नहीं पहुँच सकता, दिलों पर चढ़ती चली जाएँगी, उसकी हरारत दिलों तक होगी। दुनिया में तो कहते हैं ना, बस जल के मर जाते हैं, दिलों तक कहते हैं आग नहीं पहुँचती। आग की ख़ासियत तो ये है ना कि वो हर चीज़ को जला देती है। लेकिन जहन्नुम में ऐसा नहीं होगा, वो आग दिलों तक भी पहुँच जाएगी और मौत नहीं आएगी, आरज़ू के बावजूद मौत नहीं आएगी। अल्लाह तौबा! जहन्नुम के रास्ते दरवाज़े सब बंद कर दिए जाएँगे ताकि कोई भी बाहर ना निकल सके। तो बस मैंने ये पढ़ी और मैंने कहा कि मैं आपके साथ भी शेयर करूं, क्योंकि शेयर तो करनी ही चाहिए, कोई ऐसी बात है ना जो दिल पे लगे। तो कुरान है, कुरान तो दिल पे लगता है और लगना चाहिए, और हमें पढ़ना भी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि, क्या हाल चाल है? आप लोग क्या कर रहे हैं इस वक्त? तो पाकिस्तान में तो दोपहर हो गई होगी और यहाँ पर अभी दोपहर होने वाली है। बस नाश्ता किया है, चाय का कप मेरे पास पड़ा हुआ है, ये देखिए अभी और मैंने अभी पीना था और कुछ बना के रखी, लेकिन फिर मैंने कहा कि पहले मैं बात कर लूं, क्योंकि चाय से ज़्यादा ज़रूरी बात करना है। होम मेकिंग विद मिसिज़ आफरीदी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? क्या हाल चाल है? बहुत अच्छा लगा आज आपने मुझे पकड़ लिया। आप कैसी हैं जनाब? खैरियत है? अ, आपने भी यही लिखा है कि आज तो आपको पकड़ लिया। जी बिल्कुल, आपने पकड़ लिया और ये पकड़ते ही रहना चाहिए। मैं भी आपको पकड़ना चाहती हूँ, पर आप मुझे मुयस्सर नहीं आ रही, मुझे नज़र नहीं आ रही। कम-कम नज़र आती हैं, क्या बात है। मेरी तरह देखिए ना, कोई भी बात हो, किसी भी हुलियों में हो, मैं आ जाती हूँ आपसे कोई ना कोई बात करने, है ना? क्योंकि बात तो ज़रूरी है। गुड ह्यूमन, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और मिसेज़ अफरीदी एज़ यूजुअल हा हा कह के साइड पे हो गई। भी साइड पे नहीं होना, आपने जो है ना जो काम शुरू किया है उसको पूरा करना है। हैप्पी गुड आफ्टरनून, गुड ह्यूमन कह रही हैं, वालेकुम गुड आफ्टरनून। आप कहाँ से हैं? और गुड ह्यूमन बड़ा प्यारा नाम है, और साथ में आपने सनफ्लावर्स लगाए हुए हैं, सो ब्यूटीफुल। आई एम फ्रॉम साउथ इंडिया। वाह जी वाह, चेन्नई सिटी, वाह जी वाह, कहाँ से आप मुझे मिल गई? दैट्स वेरी गुड। लाइक डन, थैंक यू वेरी मच। और वालेकुम अस्सलाम, नटियाल कह रही हैं, NATTYL, और हाँ साथ में हंसी भी आ रही है उन्हें। माय नेम इज़ अब्दुल करीम आज़ाद। खुश रहिए अब्दुल करीम। गुड मॉर्निंग, गुड ह्यूमन। बहुत अच्छा, आपका ज़बरदस्त सा नाम मुझे मज़ेदार लगा। साथ में मेरे फेवरेट आपने लगाए हुए हैं सूरजमुखी, तो ये तो मुझे अब याद ही रहेगा, क्योंकि मुझे ये फ्लावर्स बहुत बहुत पसंद है।
اور باقی آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ الحمدللہ الحمدللہ کہہ رہے ہیں؟ الحمدللہ کہنا چاہیے، اللہ کا شکر تو ہر وقت ہی ادا کرتے رہنا چاہیے، جس حال میں بھی ہوں اللہ کا شکر ادا کریں، اپنے کام کرتے کرتے ساتھ ساتھ، ہے نا؟ یہ زندگی ہے، اور یہ دیکھیے کہ ہم اس عمر میں آ کے جو ہے نا ہم فارغ سے ہو جاتے ہیں، تو فارغ نہیں ہونا چاہیے۔ ہمارا کیا کام ہے؟ دوسروں کے ساتھ بات کرنا ہے جی۔ دیدی جی ٹھیک ہو؟ منیر نواب، وعلیکم السلام جی منیر نواب، میں بالکل ٹھیک ہوں الحمدللہ۔ دیدی بڑا پیارا لگا مجھے نام، کچھ لوگ مجھے بجو بھی کہتے ہیں تو وہ بھی مجھے بڑا اچھا لگتا ہے۔ دیدی مجھے پہلی دفعہ کسی نے کہا ہے، سو بیوٹیفل، آئی ایم مسلم اینڈ مائی مدر لینگویج از تامل۔ اوکے، بہت اچھی بات ہے، اچھا لگا مجھے بہت۔ آپ کہاں سے آ گئے؟ دیکھیں شامل ہو گئے، دیٹس ویری گڈ۔ تو دیکھتے رہے، میری بہت ساری ویڈیوز ہیں اور میں کوئی نہ کوئی بات کرتی رہتی ہوں، عام شام بات، زندگی کی بات، دل کی بات ہے۔ یہ دل کی باتیں کرنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ آپ بھی میرے ساتھ دل کی بات کر سکتے ہیں۔ آج آئی آلسو اسپیک لٹل اردو، ہندی اینڈ عربک، گڈ ہیومن کہہ رہے ہیں جی، بہت اچھی بات ہے۔ عبدالکلام آزاد بہت پیارا نام ہے، تو اچھی بات ہے، آپ اتنی زبانیں بولتے ہیں اور سمجھتے ہیں۔ تھوڑا بہت بھی سمجھ لیں تو کوئی بات نہیں، دیٹس اوکے، فائن۔ جتنا بھی ہم سمجھ لیں، زبانیں بہت اچھی ہوتی ہیں جتنی ہم سمجھ سکیں، اور عربک سمجھنا تو بڑا ہی اچھا ہے کہ پھر ہم قرآن کو آرام سے سمجھ دیتے ہیں۔ فرسٹ ٹائم کمنگ اینڈ سبسکرائب یور چینل، تھینک یو ویری مچ۔ میں تو بڑے عرصے سے آ رہی ہوں، 2-2.5 سال ہو گئے ہیں، اور 1000 سے زیادہ میری ویڈیوز ہو گئی ہیں۔ شکر ہے آج آپ کو پہنچ گئی میری ویڈیو۔ آئی کین انڈرسٹینڈ یور ٹاکس، تھینک یو ویری مچ۔ نہیں تو آپ ترجمہ بھی دیکھ سکتے ہیں انگلش میں یا کسی اور زبان میں۔ مجھے آپ کی باتیں بہت اچھی لگ رہی ہیں، لو یو دادی۔ منیر نواب جی، بہت شکریہ بیٹے۔ دادی جان حاضر ہیں، دادی جان آپ سے اپنے دل کی باتیں کرتی رہتی ہیں، مشورے بھی مفت میں دیتی رہتی ہیں۔ ہوم میکنگ ود مسز آفریدی کہہ رہی ہیں، اب تو میں بھی سوچ رہی ہوں کہ لائیو آنا شروع کر دوں۔ جی جی، جم آئیے، ضرور آئیے، ہمت درکار ہے۔ ضرور آئیں اور دکھائیں، بہت ہی اچھا لگتا ہے جب لائیو آتے ہیں اور آپ انٹریکشن کرتے ہیں۔ کانگریچولیشنز، انشاءاللہ یور چینل ول ڈیولپ مور اینڈ مور، آمین، گڈ ہیومن کہہ رہے ہیں، بہت شکریہ، اللہ کرے کہ میرا چینل آگے بڑھ جائے۔ میں تو کل سوچ رہی تھی کہ اتنے تھوڑے سے ہی لوگ ہیں، لیکن کوئی بات نہیں، میں نے کہا کہ تھوڑے ہیں یا زیادہ ہیں، میرا تو اپنا کام ہے، میں نے اپنا کام کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ساتھ ہے، جتنے لوگوں تک بات پہنچ جائے اچھا ہے نا؟ تھوڑے لوگ بھی ہیں لیکن کوئی بات نہیں، جتنے ہیں وہ میرے ساتھ ہیں اور مجھے بہت اچھا لگتا ہے ماشاءاللہ۔ اور انڈیا سے بہت سارے ساتھ ہو گئے ہیں، انگلینڈ سے بہت سارے ساتھ ہو گئے ہیں، اور پاکستان سے تو ہیں ہی، تو بہت اچھا لگتا ہے۔ دانش تنویر، السلام علیکم ماں جی۔ وعلیکم السلام، مجھے بڑا اچھا لگا، آج مجھے سنڈے کے دن لوگ مل گئے ہیں۔ منیر نواب کہہ رہے ہیں اللہ آپ کو سلامت رکھے دادی، بہت شکریہ۔ دادی نے کتنا عرصہ سلامت رہنا ہے اور کتنا رہنا ہے، بہرحال آپ لوگ کی دعائیں ہیں، آپ کی دعائیں ہوں گی تو انشاءاللہ تعالی اللہ کرم کرے گا۔ میں کہتی ہوں جتنی زندگی ہے نا، بس وہ اچھی گزر جائے، یہ بستر پہ لیٹے لیٹے دوسروں کی محتاج ہو کر نہ گزرے۔ میں آپ کو بتاتی رہتی ہوں، اپنے ایکسپیرینسز آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہتی ہوں، میری بہت ساری ویڈیوز بھی ہیں۔ مائی سٹی نیم از چنئی، مائی اسٹیٹ نیم از تامل ناڈو، میں کم فرام ساؤتھ انڈیا۔ جی اوکے، ویلکم ویلکم، بہت اچھی بات ہے۔ تو بات یہ ہے کہ جو تھوڑی سی زندگی ہے نا، جتنی بھی ہے ہر کسی کی ہے، تو اللہ جانتا ہے کس کی کتنی زندگی ہے اور کس کو کتنا اللہ تعالیٰ نے ٹائم دیا ہے، لیکن یہ کہ چلتا پھرتا رکھے، بس یہ دعا کرنا بچوں آپ میرے لیے، پیارے بہنوں پیارے بھائیوں، جو مجھے دیکھ رہے ہیں، جو پیار دیتے ہیں، کیونکہ میں نے اپنے امی ابو کو بہت قریب سے دیکھا اور بہت مشکل میں دیکھا ہے بیڈ پہ، اور بہت ہی جو ہے نا وہ تکلیف دہ کام تھا۔ تو میں بس اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ میں چلتی پھرتی رہوں، بس آخری وقت تک۔ ٹانگوں میں درد شروع ہو گئی ہے، مسئلے مسائل تو 65 سال کی عمر میں کچھ نہ کچھ آتے ہیں، ہے نا؟ سب کی زندگی میں آتے ہیں کوئی نہ کوئی مسئلے، تو مسئلوں سے گھبرانا نہیں چاہیے، مسئلوں کا نا رخ موڑ دینا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے، اور اپنے ذہن کو جو ہے نا وہ آزاد چھوڑ دینا چاہیے، اچھی مثبت رویوں کی طرف، منفی رویوں سے گریز کرنا چاہیے، ہے نا؟ اور دوسروں کی جو ہے نا غیبت نہیں کرنی چاہیے، کسی کی برائی نہیں کرنی چاہیے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں لو جی ہم یہ تو منہ پہ بھی کہہ دیں گے، تو غیبت تو وہ تو بہتان ہو گیا جو پیچھے سے کہیں گے ہیں، لیکن سامنے کہیں گے تو بری بات ہے، بہت گناہ ہے، اس کا تو بہت زیادہ اللہ نے حساب لینا ہے، تو اچھی بات کرنی چاہیے۔ میں اللہ کیپ یور ہیلدی ہوم میکنگ، اس میں آفریدی کہہ رہی ہیں، بہت شکریہ، جزاک اللہ۔
माँ जी आपको देख के बहुत खुशी हो जाती है, अल्लाह आपको सेहत वाली लंबी ज़िंदगी दे, आमीन। जी बस ये सेहत वाली ज़िंदगी जो है ना, ये बहुत ज़रूरी है। और सेहत होगी इंशाल्लाह ताला जब आप ज़िंदगी में अच्छे काम करेंगे, दूसरों के लिए बुरा नहीं सोचेंगे, दूसरों की ग़ीबत नहीं करेंगे, है ना, दूसरों के पीठ पीछे बुराई नहीं करेंगे, जो कि हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा हो गया है दुनिया में। और फिर इसका जो है ना अज़ाब बहुत ज़्यादा होना है। तो माल भी जमा करके हम रख रहे हैं, गीबत भी हम कर रहे हैं, तो फिर हमने किधर जाना है? कुरान हम पढ़ नहीं रहे, कुरान हम समझ नहीं रहे। जब तक हम समझेंगे नहीं कुरान को, तो उस कुरान का क्या फ़ायदा? देखिए ये तो अल्लाह की बातें हैं, अल्लाह ताला का कलाम है, तो इसमें तो सब सच है ना? ईमान है ना हमारा, अल्लाह पे तो है ना, तवक्कुल भी है, ईमान भी है, अल्लाह सब करने वाला है। तो फिर किस बात का खौफ है हमें अच्छी बात कहने से? क्यों हम रुक जाते हैं? क्यों हम अच्छी बात नहीं कहते? और क्यों बुरी बात करते हैं? देखिए ज़ुबान अल्लाह ताला ने दी है अच्छी बात करने के लिए। तो अच्छी बात करनी चाहिए, मुँह से अच्छी बात निकालनी चाहिए जिससे कोई दूसरा खुश हो जाए। अगर किसी के दिल पे जाके लगे, उसको तकलीफ़ हो, तो कितने नफ़लों का सवाब है। गुनाह का गुनाह, दूसरे को तकलीफ़ भी दे दी, उसकी दिल आज़ारी भी कर दी, दिल में तो खुदा रहता है, तो वो दिल जब टूट गया, वो ख़राब हो गया, उसने आपके बारे में फिर बुरा ही सोचना है ना, तो आपने अपने लिए एक दुश्मन पैदा कर लिया। तो दुश्मन पैदा करने का क्या फ़ायदा है? दुश्मनी का तो कोई फ़ायदा नहीं है। दोस्त बनाएँ, ज़िंदगी में अच्छी बात करेंगे, दूसरों के साथ अच्छी तरह इंटरैक्शन करेंगे, तो दोस्त बनेंगे। दोस्त बहुत ज़रूरी हैं, ये दिल की बातें हैं। मेरे बड़े प्यारे-प्यारे दोस्त हैं, मुझे हर वक़्त पे काम आते हैं, मेरा साथ देते हैं, और मैं भी कोशिश करती हूँ, मैं दिल से कोशिश करती हूँ, चलें कोई बात ही कर लूँ अगर कुछ और नहीं कर सकती। जितनी भी आप किसी दूसरे की हेल्प कर सकते हैं, कर लेनी चाहिए, है ना? तो बस ये मैंने आज पढ़ी और मैंने कहा कि माल जो है ना, हम लोग जमा करते तो हैं और हम ज़िंदगी में समझते भी हैं कि माल बहुत ज़रूरी है, लेकिन वो जमा करके अगर हम रख लेंगे, सेंध-सेंध कर, गिन-गिन कर, तो उसका तो कोई फ़ायदा नहीं है, हैं? अल्लाह ताला के राह में ख़र्च करें। हमें बहुत से लोग नज़र आते हैं जो नीडी होते हैं, ज़रूरतमंद होते हैं, ज़कात ज़रूर दें, सदका ज़रूर दें, आपके माल को बढ़ाते हैं। मेरा अपना तजुर्बा है कि ये माल को बढ़ाते हैं, जब आप किसी को देते हैं तो अल्लाह ताला ऐसे गैब से आपकी मदद करता है और आपके माल को आपके लिए बढ़ा देता है, आपके लिए कोई और आसानी पैदा कर देता है। तो अल्लाह पे पक्का यकीन रखना बहुत ज़रूरी है। आसानियाँ हों, अल्लाह ताला आप सबके लिए आसानियाँ करे। आपका बहुत-बहुत शुक्रिया जो छुट्टी वाले दिन भी आप लोग आके देख रहे हैं, दूसरों को भी ज़रूर बताएँ, शेयर करें, ज़रूर शेयर करें। और इंसान जो है ना वो कुछ सोचता है, लेकिन अल्लाह ताला ने तो कुछ और ही सोचा होता है ना। मंसूबे तो सारे अल्लाह के हैं, इंसान तो कुछ भी नहीं कर सकता। हाँ, इतना कर सकता है कि किसी के साथ रवैया अच्छा रखे, अच्छी बात करे, हेल्प कर दे किसी की, माल को गिन-गिन कर ना रखे। और कितनी बुरी बात है कि किसी की गीबत करें, यहाँ से उठ के उधर जाके बुरी बात करें, उधर से उठ के उसकी बुरी बात करें, जहाँ कोई उठ जाए महफ़िल में उसकी बुरी बात शुरू कर दें। और फिर ये हम जो खामख़ा ये सियासत पे बेमानी गुफ्तगू करते हैं, बेमहल बेमानी फ़िज़ूल टाइम ज़ाया करते हैं। वो अच्छा है, वो बुरा है, उसने ये किया। अच्छा वक़्त गुज़ारें, अपने टाइम का मसरफ़ जो है ना वो अच्छा होना चाहिए। अल्लाह ताला सुन रहा है, वो देख रहा है कि आप अपना टाइम कैसे ख़र्च कर रहे हैं। टाइम अल्लाह ने दिया है हमें, कितनी ज़िंदगी है ये तो मालूम नहीं है, लेकिन टाइम को अच्छी जगह पे ख़र्च करें। खामख़ा की जो ये बहसें, ये तबसरे, ये मुबाहिसे जो हम लोग करते हैं दूसरों के ऊपर, अपने आप को देखें ना, अपने गिरेबान में झाँक के वहाँ पर क्या है? कितना अच्छा काम कर रहे हैं, दूसरे आपसे खुश हैं कि नहीं? दूसरों का आपने कितना दिल दुखाया है? क्योंकि हिसाब होना है किसी के दिल दुखाने का, और अच्छी बात करना भी सदका है। अगर पैसा नहीं दे सकते कोई बात नहीं, अच्छी बात कर लें, किसी की मुश्किल में काम आ जाए, है ना? तो इस कुरान ज़रूर पढ़ें, सुबह उठ के, किसी टाइम भी चलें। सुबह अगर आपको नींद आ गई है, रात को आप देर से सोए हैं या कोई भी मसला है, तो कोई बात नहीं। Thank you very much for making this, Mrs. Afridi. I also love you, always encourage me to be regular. जी बिल्कुल, मैं तो ढूंढ रही थी कई दिनों से, मैंने आपको मैसेजेस भी किए हैं, शायद आपको नहीं मिले कि वेयर आर यू। तो गायब ना हुआ करें। ज़िंदगी में भी अपनों से गायब ना हों, अपनों के साथ रहें, अपनों का दिल बहलाते रहें, जो भी उनको ज़रूरत है वो पूरी करते रहें। ख़ास तौर पे अपने बच्चों की, अपने बच्चे जो है ना बड़े प्यारे होते हैं, इसी तरह अपने माँ-बाप की, उनका भी दिल बहलाएँ, उनके पास रहें, उनको टाइम दें। ये टाइम बड़ा ज़रूरी है।
जो अपनों को देना होता है। अब हमने इस उम्र में, ख़ास तौर पे जो मेरी उम्र है, इसमें हमने और क्या करना है? कोई अच्छी बात कर देनी है, किसी को टाइम दे देना है, हैं? अपना टाइम निकाल के किसी को देना, और अगर कोई अपना टाइम निकाल के हमें दे रहा है तो उसके एहसानमंद हों। और कहते हैं ना, एहसान का बदला एहसान है। हैं? ये तो कुरान में भी है, अल्लाह ताला भी कहता है कि कोई तुम्हारे साथ अच्छा करे, उसके साथ अच्छा करो, ऑलवेज़। तो आप लोगों का बहुत शुक्रिया, आप लोग मेरे साथ बहुत अच्छा करते हैं, अच्छे कमेंट्स देते हैं, मेरा दिन अच्छा गुज़र जाता है, मैं भी खुश हो जाती हूँ, क्योंकि अब इस उम्र में ये छोटी-छोटी खुशियाँ हैं जो हमें खुश कर देती हैं। हर एक की छोटी-छोटी खुशियाँ ही होती हैं और फिर ही कोई बड़ी खुशी बनती है ना? छोटी-छोटी बातें बड़ी बात बनती है। तो इसीलिए छोटी-छोटी गीबत एक बहुत बड़ी बात बन जाती है, किसी का आप पूरा कैरेक्टर ख़राब कर देते हो, किसी को आप दूसरों की नज़रों में ज़लील कर देते हो, कितनी बुरी बात है। ख़ास तौर पे सास बहू में बड़ा ये मामला चलता रहता है। टाइम इज़ बेस्ट इन्वेस्टमेंट। जी बिल्कुल दानिश तनवीर। शमा शफ़क़त कह रही हैं, शमा इज़ हियर। शमा क्या हाल है? शमा जल गई, रौनक आ गई। तो शमें जलाएं अपनी ज़िंदगी में, अपने इर्द गिर्द रोशनी फैलाएं, रोशनी दें, दिए जलाएं, लाइट जलाएं। अगरचे लाइट की सुना है, बड़ी मसले मसाइल चल रहे हैं पाकिस्तान में। अल्लाह ताला रहम करे, गर्मी भी तो बहुत है। यहाँ तो आज बड़ा अच्छा मौसम है। मैं यूके में इस वक्त बैठी हुई हूँ, अपनी बेटी की तरफ आई थी, आप लोगों को पता ही होगा। वीडियोस भी डालती रहती हूँ, सैरें भी कराती रहती हूँ, सड़क पे निकल जाऊँ तो उसकी सैर करा देती हूँ, कहीं ये लोग हमें दिखाने चले जाएं, शॉपिंग करने चले जाएं तो मैंने वहाँ की भी वीडियोस डाल दी हैं, क्योंकि मैं समझती हूँ शेयरिंग इज़ केयरिंग, है ना? इंशाल्लाह सून यू विल सी मी लाइव। ओके, ओके। बहुत अच्छी बात है मिसेज़ अफरीदी। मैं इंतज़ार करूँगी और आप सब भी इनको जॉइन करें। बड़ी अच्छी इनकी वीडियोस होती हैं, घर दिखाती हैं, पौधे पत्ते दिखाती हैं। तो अपने जो है ना, एंड में अपने लिंक्स आप लोग शेयर करें ज़रूर, ताकि दूसरे लोग भी आप लोगों को, जिनके कोई यूट्यूब चैनल हैं, कोई भी है, वो जॉइन कर लें, और मैं भी जॉइन कर लूँगी इंशाल्लाह ताला, है ना? क्योंकि एक दूसरे के साथ शेयर करना, एक दूसरे को प्यार देना, छोटी-छोटी बातों पे दूसरों को खुश कर देना, दिस इज़ लाइफ़। लाइफ़ में हम कोई बड़ा तो कुछ कर नहीं सकते, लेकिन ये जो छोटी-छोटी बातें हैं ना, ये ही हमें खुश कर देती हैं। तो बाकी ये कि बिजली के मसले मसाइल चल रहे हैं, सुना है नेट के मसले मसाइल भी चल रहे हैं पाकिस्तान में। होम मेकिंग मिसेस अफरीदी कह रही हैं कि माई लव टू योर डॉटर एज वेल। ज़रूर ज़रूर, आप सबको भी बहुत प्यार, आप सबके लिए बहुत दुआएं। अल्लाह ताला सब पे रहम करे, अल्लाह हमारे पाकिस्तान को सलामत रखे। बहुत याद आता है, मैं यहाँ पर ब्रिस्टल में आई हुई हूँ, हर चीज़ मुयस्सर है, लेकिन अपना मुल्क होता है, प्यारा मुल्क है हमारा। अल्लाह ताला वहाँ पर आसानियाँ करे, और मुश्किल टाइम में रहते हुए और मुश्किल जगह पे रहते हुए ज़िंदगी गुजारना ही तो बड़ी बात है ना? आई विल जॉइन गुड ह्यूमन इंशाल्लाह। ओके। ज़रूर। तो बात यह है कि जॉइन भी करें दूसरों को, दूसरों का साथ ज़रूर दें, और प्यार मोहब्बत से बात करें हैं, और ये गीबतें ना करें प्लीज़। वो मैं सास की बात पे ख़त्म हो गई थी बात। सबसे बुरा काम जो करते हैं ये ससुराल वाले करते हैं। तो ये ससुराल में जो आप बेटी को लेके आते हैं, ये आपकी बेटी बन के आती है, कोशिश तो वो बेचारी करती है। फिर मुझे लोग कहते हैं जी बेटियां भी ठीक नहीं हैं, बहुएं भी ठीक नहीं हैं। तो बात ये है कि ये तो तरबियत है, आपका बच्चा है, आपकी बेटी है, आपका बेटा है, आपकी तरबियत है। आपा, आपसे एक रिक्वेस्ट की थी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दें। नॉट आई रियली इम्प्रेस्ड विद यू। समझ मुझे आपने रिक्वेस्ट तो की थी, पर मुझे ज़्यादा कुछ समझ नहीं आई। एक्चुअली मुझे इतना जो है ना, यहाँ का तजुर्बा भी नहीं है इन चीज़ों का। बहरहाल आप कमेंट्स में मुझे लिख के दे दें। अभी ये जो कमेंट्स हैं ना, ये सारे चले जाते हैं, और फिर मुझे जो है ना कुछ याद भी नहीं रहता। तो कमेंट्स बाद में करें, जब मैं लाइव आके चली जाऊँ, और उसके बाद इंशाल्लाह ताला फिर मैं आपके साथ ज़रूर राब्ता भी रखूँगी, और जो आप कह रही हैं उसको समझने की कोशिश भी करूँगी इंशाल्लाह ताला। तो बस यही दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कुरान समझने की और पढ़ने की तौफीक अता फ़रमाए। पहले तो पढ़ने की तौफीक अता फ़रमाए, हम पढ़ेंगे तो ही समझेंगे, है ना? हम पढ़ते ही नहीं हैं। तो ये माल दौलत, ये जो है ना, ये कुछ भी नहीं है, ये सब इधर ही रह जाना है। पता ही है हमें, सबको पता है हमें, है ना? रोज़ का ये मामूल है, हमारे सामने लोग जा रहे हैं दुनिया से, अपने हाथों हम दफन कर रहे हैं, उनके माल इधर ही रह जाते हैं, फिर बच्चों में खर्च हो जाते हैं, बच्चे आपस में बांट लेते हैं, लड़ाइयाँ झगड़े भी होती हैं, बड़ा कुछ होता है ना। तो हिना आई हैं,
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बड़ा प्यारा नाम है आपका। कैसी हैं आप? खैरियत से हैं? और आप कहाँ से हैं? तो ये बात है कि ज़िंदगी जो है ना, अच्छी ही गुजारनी चाहिए। बस आज से अपनी ज़िंदगी से गीबत और दूसरों की बुराई करना निकाल दें, सुकून आ जाएगा आपको ज़िंदगी में। सचमुच। तो सुकून तो चाहिए ही ना। ज़िंदगी में तो हम आग में झुलस के मर जाएं, लेकिन आगे तो फिर ये नहीं होना ना, तो फिर अजाब भी बड़ा बुरा है। तो ये तो अल्लाह ताला कह रहा है, जिसने हमें बनाया है, ये उनके अहकामात हैं। है, मैं फैसलाबाद से हूँ। वाह जी वाह, फैसलाबाद से। फैसलाबाद तो मेरी नानकों का घर है, मेरी अम्मी का घर है। बहुत हम जाते होते थे। हैं जी, वो घंटा घर कैसा है? कचहरी बाज़ार, रेल बाज़ार, भवाना बाज़ार, बड़ा कुछ था, है ना, झंग बाज़ार। 8 बाज़ार है कि 6 बाज़ार हैं, वहाँ से निकलते हैं। मैं गई थी यहाँ पर, बिग बैन देखा तो मुझे घंटा घर फैसलाबाद का याद आ गया। हैं जी, कुछ गर्मी गर्मी सी लग गई है, हालांकि बाहर तो बड़ी ठंड थी, हवा चल रही थी। यहाँ का मौसम जो है ना, बस कुछ ऐसा ही है। तो फैसलाबाद से मैंने पहले भी बताया था, मैंने अपना कॉलेज, गवर्नमेंट कॉलेज से मैंने एफए किया है। बड़ी यादें हैं, अब्बू की वहाँ पर पोस्टिंग थी। तो खुश रहिए। फैसलाबाद को मेरा बहुत बहुत सलाम दीजिए। खालिद महमूद, अस्सलाम वालेकुम। रिस्पेक्टेड बिग सिस्टर जी, वालेकुम अस्सलाम। सब कुछ है इधर जी। अच्छा। हिरा कह रही हैं कि सब कुछ है। खालिद महमूद जो हमें ज्वाइन किया है इन्होंने, ये भी फैसलाबाद से हैं। लाइलपुर होता था इसका नाम। मुझे तो लाइलपुर अभी भी अच्छा लगता है। क्योंकि उस ज़माने में लाइलपुर लाइलपुर था। ये तो काफ़ी देर बाद फैसलाबाद बना। लाइलपुर था। और इसी तरह जैसे और भी बहुत से हैं, जगह हैं, जैसे साहिवाल है, वो पहले मंटगुबरी था, तो बदल दिए लोगों ने, नाम बदल दिए हैं। आप कहाँ से हैं? हीरा पूछ रही हैं जी। मैं लाहौर से हूँ वैसे तो, लेकिन मेरे अब्बू जो है, मेरे दाद के सारे, वो मर्दान से, पठान। ज पुख्तनाए में माला पुख्तों बराजी कुसो पुख्तुनश्ता नो मासरा पर पुख्तों की दी खबरियों की। तो पश्तो भी आती है, और उर्दू आती है, पंजाबी आती है, और इंग्लिश भी टूटी फूटी बोल ही लेते हैं, गुजारा कर लेते हैं। तो जनाब, ये है आज की कहानी, और आप लोग मेरे साथ आ गए, और बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। तो बस ज़िंदगी में क्या करना है? ज़िंदगी में दूसरों को खुश कर देना है किसी भी तरह। हैं, मैं और कुछ नहीं कर सकती, तो मैं आ जाती हूँ, आपसे बात कर देती हूँ। आपकी शादी हुई हुई है? बालों से और शक्ल से नहीं लग रहा बुढ़ापा औद कर आया है। जी हाँ, बिल्कुल। बड़ा कुछ बीता है इस शक्ल पे, और इस उम्र में हम शादी करके नानी बन चुके हैं। नहीं, नानी नहीं बने, दादी बन चुके हैं। बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह। मियाँ साहब भी हमारे साथ ही हैं, इधर मौजूद हैं। हम लोग अपनी बेटी के पास आए हुए हैं। और 2 मेरे पोते हैं जो कि पाकिस्तान में हैं। बेटा भी मेरा उधर ही होता है, एयरफोर्स में पायलट है वो एक, और 2 बेटियां मेरी बाहर ब्याही हुई हैं। एक ऑस्ट्रेलिया में है, एक इंग्लैंड में है। अब ऑस्ट्रेलिया वाली भी कहती है कि अब उधर आए। पहले मेरे अम्मी अबू में हम मेरे साथ थे, बल्कि हम उनके साथ थे, उनका ख्याल रख रहे थे। अबू इस साल फौत हो गए। यहाँ मुझे ये लोग ले आए हैं कि आप दूर आ जाएं तो आप बेहतर हो जाएंगी, आपकी उदासी दूर हो जाएगी। मैं उनको बहुत मिस करती हूँ। मैं उनका साथ थी, और आखिरी वक्त तक मैं उनके साथ रही। मेरे बेस्ट फ्रेंड थे अबू। अम्मी भी थी, अम्मी तो 5 साल पहले ही फौत हो गई थी। तो फिर अब्बू का साथ मैंने दिया, उनके मैं साथ रही, मैं और मेरे हस्बैंड दोनों। तो बस वो भी चले गए। ऐसे ही है, माँ बाप छोड़ के चले जाते हैं। एक टाइम आता है, बंदा भूलता नहीं है, बंदे को भूल सकता भी नहीं है। माँ बाप ऐसी ही हस्ती हैं। मैंने अपनी अम्मी को देखा है, अपने अब्बू को देखा है, सारी उम्र उनकी बातें करते थे, और उनको भूलते नहीं थे। भूल तो सकते ही नहीं ना। तो बच्चों का ये फ़र्ज़ है कि वो अपने माँ बाप का ख्याल रखें। अगर उनके माँ बाप चले गए हैं, जैसे हम हैं, तो हमारे बच्चों को चाहिए हमारा ख्याल रखें, है ना? रखते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आपका कोई आउट ऑफ कंट्री है? जी जी, मैंने बताया ना, मेरी बेटियां बाहर हैं, और मैं भी इस वक्त बाहर इंग्लैंड में बैठी हुई हूँ, यूके ब्रिस्टल में बैठी हुई हूँ, और वहीं से आपसे मुखातिब हूँ। बाहर से मैं वीडियोस बनाती हूँ, और बाहर बैठ के मैं करती हूँ। मुझे अच्छा लगता है, बाहर की रोशनी, बाहर के परिंदे। आप मेरी वीडियोस देखें तो उसमें आपको यही सारा कुछ नज़र आएगा। लेकिन आज बड़ी हवा चल रही थी, तो जब मैं हवा में बैठती हूँ तो फिर अच्छी बातें नहीं हो पाती। शोर आता है हवा का बहुत ज़्यादा। तो इसलिए आज मैं इधर अंदर से अपने कमरे से ही बैठ के बना रही हूँ। चाय बना के मैं बैठी थी, चाय मेरी उधर ही पड़ी की पड़ी रह गई। मैंने कहा कि चलें, पहले मैं आप लोगों से थोड़ी सी बात कर लेती हैं।
آپ کی خالہ جان کیسی ہیں دانش تنویر جی؟ وہ اچھی ہیں، شکر ہے اللہ کا. مجھے کل کہہ رہی تھی کہ آ جاؤ واپس آ جاؤ. میں نے آپ کو سبسکرائب کر دیا. ہیرا کہہ رہی ہیں بہت شکریہ. آپ لوگوں کو بھی بتائیے، شیئرنگ کیجئے ضرور، بہت شکریہ. مجھے کہہ رہی تھی سیمی بہت ہو گیا پاکستان تمہارے جو ہے نا پیچھے سے اداس ہے. آ جاؤ، تمہاری ویڈیوز سے گزارا نہیں ہو رہا، مجھے کہتی ہیں. بڑی سویٹ ہیں. بس وہی ہیں پاکستان میں. ایک مومانی ہیں جو وہ بھی بہت ضعیف ہیں، تو وہ ہیں، اور بس خالہ ہیں. ماموں یہاں پر تھے، میں نے اس کی بھی ویڈیو ڈالی تھی آپ کے لیے. میں گئی تھی، ان سے ملی، ان کی ویڈیو تو نہیں بنائی، لیکن 30 سال بعد میں یہاں آئی ہوں، اور میں اپنے ماموں سے 30 سال بعد ملی ہوں. دیکھیے جب باہر آ جاتے ہیں نا، اور یہ باہر کی جو زندگی ہے نا، یہ بس بڑی میکینک والی زندگی ہے. میکینکلی سارا کام کرتے ہیں، اور بس اسی طرح زندگی گزر جاتی ہے. تو 2 ماموں تھے میرے، دونوں یہاں پر آئے انگلینڈ آج سے کچھ 60 سال پہلے آپ کہہ دیں، اور 60s میں، اور پھر یہیں کے ہو رہے. ان کے ماں باپ فوت ہوئے، کوئی نہ آ سکے. غمی خوشی جو بھی ہوتا رہا وہ تو نہ پہنچ سکے. تو دور رہنے کا یہ نقصان تو ہے نا، کہ پھر آپ ایسے موقعوں پہ اپنوں کے ساتھ نہیں ہوتے. تو میں ان سے 30-32 سال بعد ملی ہوں. بہت ضعیف ہو گئے ہیں. پہلے جب میں آئی تھی تو ماشاءاللہ بہت اچھے تھے. مامی جان بھی اٹھ کے بھاگ بھاگ کے کھانے کھلاتی تھیں، اور اپنے کپڑے دیتی تھیں، یہ لے لو، یہ پہن لو. اب میں اس دفعہ ملنے گئی ہوں تو دونوں بہت ضعیف ہو گئے ہیں. دونوں اکیلے رہتے ہیں. بیٹیاں ہیں ان کی قریب ہی رہتی ہیں، لیکن دس از لائف. قریب ہوتے ہیں تو بھی اگر بچے قریب ہو تو اچھا ہے. تو یہاں تو خیر ان کی بیٹیاں ہیں. جیزیز لو یو آئے ہیں. ہائی سسٹر، ہائی، ہاؤ آر یو؟ بہت شکریہ آپ کے آنے کا. اینڈ دیکھتے رہیں، اسی طرح ساتھ دیتے رہیں. آپ لوگوں کا ساتھ ہے تو میں آ جاتی ہوں، آپ لوگ دیکھتے ہیں تو میں آ جاتی ہوں. کوئی دل کی بات کر لیتی ہوں، شاید آپ کے بھی کوئی دل کی بات کر لیتی ہوں، آپ کے دل پہ کوئی بات اثر کر جائے. ہاؤ آر یو ڈوئنگ مائی بیوٹیفل سسٹر؟ تھینک یو ویری مچ. آئی ایم ڈوئنگ گڈ. ہاؤ آر یو؟ ہاؤ از دا ویدر دیئر؟ آپ کہاں انگلینڈ سے ہی ہیں؟ یو فرام انگلینڈ؟ اینڈ آج تو بڑی ٹھنڈ ہے. اٹس ویری کولڈ اور ونڈی. اٹس ونڈی ہیئر. سو آئی ہوپ ایوری بڈی از اوکے. گرمی ہے پاکستان میں تو، اور یہاں پر دیکھیں سردی ہے. اللہ تعالیٰ کی شان ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے نا بس وہی سب کچھ کرنے والا ہے. خالہ جان کو ہمارا سلام کہیے گا، ان کے لیے بہت دعائیں. اور وہ کہہ رہے ہیں آئی ایم ڈوئنگ گریٹ سسٹر. تھینک یو ویری مچ. گلیڈ ٹو ہیئر اباؤٹ یو. تھینک یو ویری مچ. کیپ واچنگ اینڈ کیپ شیئرنگ. تھینک یو. کیپنگ شیئرنگ از اے گڈ تھنگ ہے نا. بیکاز شیئرنگ از کیئرنگ. اوکے. اور آپ ہی میرا ڈریم ہے یو کے کا. ہرنا کہہ رہی ہیں آئی ایم فرام پاکستان بیوٹیفل سسٹر. جیزز لو یو کہہ رہے ہیں. اوکے جی. ہاؤ از پاکستان؟ اٹس ہاٹ دیر ہے نا. تو ڈریم ہے یو کے آنے کا، پر یو کے کی لائف مجھے تو پسند نہیں آئی. آپ ڈریم کرتے رہیں، میرا خیال ہے خوابوں میں دیکھیں تو اچھی بات ہے. یہاں پر آ کر اپنے بھی دور ہیں، ڈپریشن ہے، تنہائی ہے، صرف کام ہی کام ہے. اور پھر اگر اچھی پڑھائی ہے تو اچھی جاب مل جائے گی، نہیں تو پھر ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، ٹیکسی شیکسی چلا لیں. وہ لوگ بھی کما تو رہے ہی ہیں. اب آنا مشکل ہو گیا، مجھے تو لگتا ہے یہاں پر ویزا شیزا مشکل ملتا ہے. اٹس ہاٹ اینڈ ہیومڈ دیئر. اوکے یس. ابھی تو چلے گا ہیومڈ پاکستان میں، اور ہاٹ بھی چلے گا. بارش ہو جاتی ہے، کل بیٹا بتا رہا تھا، لیکن اس کے بعد پھر شدید گرمی اور حبس ہو جاتی ہے. لیکن یہ کہہ رہا تھا کہ 19-20 کا فرق پڑ گیا ہے. تھوڑا سا فرق پڑ گیا ہے. آپ پکے ہیں ادھر؟ نہیں جی میں پکی نہیں ہوں ادھر. میں تو پاکستان سے ہوں، پکی پکی پاکستانی، اور پکی پکی پاکستان میں ہی رہنا چاہتی ہوں. میری بیٹیاں شادی کر کے باہر آ گئی ہیں، تو وہ یہاں رہتی ہیں. اور ان کی لائف دیکھ کے جو ہے نا میں تو کچھ زیادہ خوش نہیں ہوں. میں کہتی ہوں اپنا ملک بہت اچھا ہے. کم کھا لو، کم پہن لو. عائشہ ہائے جی. ہائے، کیا حال ہے؟ کہاں سے ہیں آپ؟ بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. گلیڈ ٹو ہیئر سسٹر. تھینک یو جی، بہت شکریہ. مجھے بھی بہت اچھا لگا. آئی ایم سندھی بٹ مائی ہسبینڈ از پٹھان. مسز افریدی کہہ رہی ہیں اوکے جی دیٹس ویری گڈ. پھر تو تھوڑی تھوڑی پشتو سمجھتی ہوں گی آپ ہے نا. اگر سے کوئی بھی زبان تبھی سمجھ آتی ہے جب آپ بولیں، جب آپ ایسی جگہ پر رہیں جہاں پر آپ کو کوئی اور چارہ نہ ہو.
انگریزوں میں چھوڑ دیا جائے اور آپ کو انگریزی نہ آتی ہو تو انگریزی آپ سیکھ لیں گے، کیونکہ آپ کو بس کرنا یہی پڑے گا، ہے نا، انگریزی بولنی پڑے گی۔ عائشہ کہہ رہی ہیں ملتان سے ہیں جی، ویلکم۔ ملتان میں تو بڑی گرمی ہوتی ہے، البتہ وہاں کے آموں کا کیا حال ہے؟ اس دفعہ جو ہے نا آم نہیں میں کھا سکی، کیونکہ میں یہاں آ گئی ہوں۔ یہاں یہ منگوائے تھے انہوں نے ایک آدھ دفعہ، لیکن وہ مزہ نہیں ہے جو ہمارے پاکستان کا آم اور ہمارے پاکستان کے جامن اور ہمارے پاکستان کی ہر چیز بڑی شاندار ہے، سچ کہہ رہی ہوں میں۔ یہاں پر جو ہے نا مجھے تو کوئی چیز نہیں اچھی لگی۔ آئی آلسو مس یور ابو جی، مسز افریدی کہہ رہی، مس افریدی میں بہت مس کرتی ہوں۔ کہنے کو تو یہ بچے مجھے ادھر دور لے آئے ہیں کہ ماما یہاں آ کر آپ بہتر ہو جائیں گی، پر جب یاد آتی ہے تو بڑی شدید یاد آتی ہے آپ کے قریب۔ فرینچی کیا آپ کی پتہ نہیں کیا سمجھ نہیں آئی۔ لو یو آپ ہی، بہت شکریہ جی، بہت شکریہ۔ خالد محمود کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، بس دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیں، مجھے بہت دعائیں چاہیے۔ میں جو ہوں کبھی کبھی بہت اداس ہو جاتی ہوں، بہت پریشان ہو جاتی ہوں، ابھی تو شکر ہے بچوں کا ساتھ ہے الحمدللہ، اسی لیے بچے بڑے ضروری ہیں۔ کچھ لوگ جو ہے آج کل ایک نیا ٹرینڈ آ گیا کہ جی بچے نہیں ہونے چاہیے، تو بچے نہ ہوں تو آپ لوگ کیا کریں گے بڑھاپے میں؟ ہیں میرے پیارے بچوں جو کہتے ہیں کہ نہیں چاہیے، بچہ ہوگا تو زندگی آپ کی آسان ہوگی، خوشی سے گزرے گی، کیونکہ باقی زندگی میں تو اور کچھ ہے ہی نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سب کو اولاد دے، اللہ اولاد کی نعمت بہت پیاری ہوتی ہے، اور اچھی اولاد دے، اور اچھے ماں باپ ہوں گے تو اچھی ہی اولاد ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ یہ تو تربیت ہے نا۔ کہتے ہیں جی ہمارے بچے بگڑ گئے ہیں، اس دن کوئی کہہ رہا تھا مجھے ہم کیا کریں؟ تو بگڑ گئے ہیں تو اب کوشش کریں کہ سدھر جائیں، پر یہ ہے کہ شروع میں اگر پکڑا ہوا ہوتا تو بگڑتے نہ ہیں۔ میں کہہ رہی ہوں کہ آپ کے پاس ایک کنٹری ہے فرانس۔ جی ہیرا، فرانس تو ہے، تو پھر کیا اس کا کرنا ہے؟ ویسے میری بیٹی اور میرے داماد فرانس گئے ہوئے ہیں، 2-3 چھٹیاں تھی شاید، تو انہوں نے ایک آدھ چھٹی ساتھ لے لی، تو وہ گئے ہوئے ہیں فرانس۔ میں بھی گئی ہوئی ہوں فرانس، پیرس خوب گھومی ہوئی ہوں۔ میرے ہسبینڈ وہاں پر کام کرنے کے لیے گئے تھے، ایئر فورس میں تھے، تو وہاں کچھ جہازوں کا کام تھا تو ہم بھی ساتھ گئے تھے۔ تو بڑی پیاری جگہ ہے، ساری جگہیں بڑی پیاری ہیں، بس سیر کر لیں ہفتے 10 دن کے لیے، دیٹس انف۔ مہینہ بھر اپنے بچوں کے پاس رہنا ہے تو وہ بھی ٹھیک ہے۔ سمرین فاروق آ گئی ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں سوچ رہی تھی آج سمرین نہیں آئی، پھر میں نے کہا سمرین مصروف ہوں گی، آج سنڈے ہے، لیٹ اٹھنا، لیٹ ناشتہ کرنا، حلوے پوری بن رہے ہوں گے ہمارے پاکستان میں تو ہیں جی۔ ہیں اور کیا پائے، اور کیا بڑا کچھ بن رہا ہوگا اور کھا رہے ہوں گے ہیں جی۔ تو خیال رکھیں، اپنی صحت کا ضرور خیال رکھیں، کھائیں سب کچھ کھائیں، گھر کا کھائیں تو بہت ہی اچھا ہے، باہر کا کچھ پتہ نہیں چلتا کہ کیا یہ ہمیں ملاوٹ کر کے دے رہے ہیں، کیسا گھی دے رہے ہیں، اور کون سا آٹا ہے اور اس کے اندر کتنے کیڑے ہیں۔ اللہ معاف کرے، برسات میں بڑے کیڑے پڑ جاتے ہیں، بیسن میں بھی، آٹے میں بھی، تو یہ ہمیں کیا کھلا رہے ہیں جی؟ مجھے بلا لیں، ہیرا کہہ رہی ہے۔ میں تو خود یہاں سے بھاگنے کی کوشش کر رہی ہوں، اور میں سب کو کہتی ہوں یہاں سے بھاگو بھئی، اپنے ملک میں رہو، اور ہمارے ملک والے کہتے ہیں ہم نے ادھر بھاگنا ہے۔ بہرحال محنت کریں، پڑھائی کریں، اچھے سے گریڈ لیں، ہو سکتا ہے آپ کو اسکالرشپ مل جائے، اسکالرشپ پہ آئیں، اور یہاں پر آ کر اپنے وطن کا نام روشن کریں، اچھا کوئی کام کریں، روشن ہو جائے گا وطن کا نام تو آپ بھی روشن رہیں گے انشاءاللہ تعالی۔ آگے سے آپ کی اولادیں جو ہیں وہ انگریزیاں بولیں گی، اور اس سے جو آگے کی اولادیں ہوں گی تو ان کو بالکل نہ پاکستان کا پتہ ہوگا، نہ اردو کا پتہ ہوگا، نہ کچھ اور پتہ ہوگا، کیونکہ یہاں پر جو ہے نا بھٹکنے کے چانسز بہت زیادہ ہیں۔ تو بھٹکنا تو ہمیں ہے ہی نہیں، ہے نا، ہمیں تو اللہ کے ساتھ جڑنا ہے، قرآن سمجھنا ہے، اور ٹھیک ہے جہاں بھی رہیں ضرورت پڑتی ہے، بہت سے لوگ باہر چلے گئے ہیں، میں تو نہیں چاہتی تھی میرے بچے شادیاں کر کے باہر جائیں، پر اللہ بس نصیب تھا۔ تو بس یہ بات ہے۔ ہیپینیس اینڈ گڈنس ود یو آل دا ٹائم۔ تھینک یو خالد محمود، آپ کی دعاؤں کا بہت شکریہ۔ تو بس جہاں بھی رہیں ایک دوسرے کو خوش کریں، اچھی بات کریں، اور اپنے ملک میں رہیں تو بہت ہی اچھا ہے۔ ہمارے موسم، ہمارے فروٹس، ہمارے لباس، ہمارے لوگ سبھی بہت شاندار ہے۔ یہاں تو مجھے لگتا ہے نفسا نفسی کا عالم ہے، سارے پورے دن اپنا کام کرتے ہیں، ٹھک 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 کمپیوٹر کے آگے بیٹھے رہتے ہیں، ویکینڈ پہ گروسری کر لیتے ہیں، کمرے میں بیٹھ کے کوئی مووی دیکھ لیتے ہیں۔ یہاں کا تو یہی کلچر ہے۔ کوئی ملنا ملانا جو نہیں ہے اتنا زیادہ، ہاں جہاں پر کمیونٹیز ہوں گی، جہاں مسلمان زیادہ ہوں گے، ہو سکتا ہے وہ ملنا ملانا۔ اور سب سے بڑی بات، میں تو اپنا
اذان بہت مس کرتی ہوں یہاں پر۔ وہ جو سارا ایک دن ہوتا ہے، خاص طور پہ جمعے کا، جب سارے اکٹھے ہو کے نماز کے لیے جاتے ہیں، نہاتے دھوتے ہیں، کپڑے استری ہو رہے ہیں، سر پہ ٹوپیاں رکھی جا رہی ہیں، بچوں کو لے کے جا رہے ہیں، اور سڑکوں پہ لوگ جا رہے ہیں مسجد کی طرف، تو یہاں پر بس خاموشی ہے، سمجھیں آپ۔ اس وقت بھی سارے لوگ اندر ہیں۔ اگر میں اس وقت بھی باہر سڑک پر جاؤں گی نا تو کوئی بھی مجھے باہر نہیں ملے گا۔ شام کو میں واک کے لیے بھی جاتی ہوں تو اکا دکا کوئی نہ کوئی ہوتا ہے، اپنے کتے کو لے کے نکلا ہوا ہوتا ہے۔ یہاں پر کتا بڑا ہے ضروری، کیونکہ لوگ اکیلے اکیلے رہتے ہیں، فیملی نہیں ہے، ڈائیورس ہوئی ہوئی ہے، شادیاں ٹوٹی ہوئی ہیں، بچے کہیں اور رہتے ہیں۔ کل میں واک کر رہی تھی، تھوڑی لیٹ ہو گئی میں، شام کا ٹائم تھا تو اندر لائٹیں آن تھی، اور لائٹوں میں سارے میں دیکھ رہی تھی بوڑھے بوڑھے اکیلے اکیلے رہ رہے ہیں اندر۔ گوشت نکالا، حلیم بنائیں گے اور بریانی، سمرین فاروق کہہ رہی ہیں جی ضرور، کھائیں پیئیں خوش رہیں، بہت شکریہ۔ تو یہاں میں نے دیکھا، کل میں نے خاص طور پہ یہ بات نوٹ کی، کیونکہ ان کی وہ لاؤنجز ہے اور ٹی وی ہے، اور وہ جب میں گزر رہی تھی تو ساروں کے آن تھے اس وقت، اور شام تھی، بوڑھے بوڑھی میاں بیوی اکیلے بیٹھے ہوئے بس ٹی وی دیکھ رہے ہیں، اور یا پھر اکیلا ہے، یا تو میاں بیوی ہے اور یا کوئی اکیلا بوڑھا ہے، موسٹلی میں نے یہاں پر دیکھا کہ مجھے کل نظر آئے، میں نے کہا کہ میں یہ آپ لوگوں کے ساتھ بات شیئر کروں گی۔ تو بچے ہوتے ہیں وہاں پر اپنی، جہاں بھی کہیں ان کی جاب ہے وہاں پر ہوتے ہیں، آ جاتے ہیں کچھ عرصے کے لیے، یا ویکینڈ پہ مل لیتے ہیں، یا کرسمس پہ مل لیتے ہیں، کوئی ڈنر کر لیتے ہیں ایک ساتھ، اور سمجھتے ہیں کہ ہم نے بڑا تیر مار لیا، ہے نا۔ تو بس یہ بات ہے کہ دوسرا یہ کہ یہاں کے جو میں ادھر گئی تھی، بیٹی نے کچھ لینا تھا تو جاتی رہتی ہوں مال شال، تو افسوس ہوتا ہے بچوں کے کپڑے دیکھ کے، ماؤں کے ساتھ آئی ہوئی ہیں بیٹیاں، جوان بیٹیاں ہیں، اور ایسے کپڑے پہنے ہوئے ہیں کہ سچ مجھے افسوس ہو رہا تھا کہ ان لوگوں کو یہ بھی احساس نہیں ہے کہ یہ جو چھوٹے کپڑے پہننا یا اس طرح کے کپڑے پہننا یہ بری بات ہے۔ دے جسٹ ڈونٹ نو، دے جسٹ ڈونٹ کیئر۔ ہمیشہ سے وہ دیکھتے رہے ہیں کہ اسی طرح کا چل رہا ہے ہمارے ہاں، تو اسی طرح کا لباس عام ہے، تو ان کو شاید احساس نہیں ہے، حالانکہ پتہ تو ہونا چاہیے کہ لباس کیسا ہونا چاہیے، اور انسان نے لباس کس لیے ایجاد کیا ہے؟ اپنے آپ کو ڈھکنے کے لیے، لیکن یہاں پر حالات کافی مختلف ہیں۔ تو افسوس ہوتا ہے مجھے، سچی بات ہے، کل تو میں واک کر رہی تھی تو مجھے افسوس ہوا، ایک تو بوڑھوں کی زندگی پہ یہ دیکھ کے، اور دوسرا لباس دیکھ کے۔ یہ جو لباس ہے نا، جی بہت شکریہ، خالد محمود کہہ رہے ہیں آئی لو مائی کنٹری اینڈ آئی فیل پراؤڈ آن یو، تھینک یو ویری مچ۔ احمد آئے ہیں ایستھیٹکس، سلام دے رہے ہیں، وعلیکم السلام، خوش رہیے، بہت بہت دعائیں آپ کے لیے، آپ نے جوائن کیا۔ تو یہاں کی زندگی کوئی اچھی نہیں ہے، یہاں کی زندگی میں، اب میں کل سوچ رہی تھی کہ یہ بوڑھا بوڑھی جو ہے یہ ایک میں سے ایک مر جائے گا، ظاہر ہے سب نے مرنا ہے، چلے جانا ہے اس دنیا سے، پھر ایک اکیلا رہ جائے گا، پھر ہو سکتا ہے کہیں اولڈ ہوم میں چلا جائے۔ یہاں پر کافی گھر اب میں نے دیکھا کہ بیچنے کے لیے لگائے ہوئے تھے، کیونکہ پھر ان سے سنبھالے نہیں جاتے، تو پھر وہ اولڈ ہوم میں چلے جاتے ہیں، پھر بچے کبھی عید شبرات پہ آ جاتے ہیں۔ عید شبرات تو یہاں ہوتی ہی نہیں ہے، دعاؤں میں یاد رکھیں ضرور جی، دعاؤں میں یاد ہے احمد، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ تو بس جناب، اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں کرے، بہت زیادہ آپ کے لیے دعائیں ہیں۔ میں اس وقت جی، روبینہ مہندی آئی ہیں اور کہہ رہی ہیں آپ کہاں ہیں؟ میں اس وقت برسٹل سے، یو کے سے بات کر رہی ہوں، اپنی بیٹی کے پاس آئی ہوئی ہوں، اس کے گھر میں، ویسے تو میں لاہور پاکستان سے ہوں، اور بس یہاں کی باتیں بتا رہی ہوں کہ یہاں پر کیا ہے، اب میری بھی زندگی کتنی رہ گئی ہے اللہ جانتا ہے، زندگی کا تو کسی کا بھی کوئی پتہ نہیں ہے، جوانی میں چلا جائے، بڑھاپے میں چلا جائے، ہے نا۔ لیکن یہاں پر میں نے دیکھا ہے کہ بڑھاپوں میں آ کے زندگی مشکل ہے بہت زیادہ، کیونکہ بچے چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، اکیلے اکیلے رہ رہے ہیں، اور مشکل ہے۔ تو اپنوں کے ساتھ رہیں، اپنے ماں باپ کا ساتھ دیں، اپنے بچوں کا ساتھ دیں گے تو پھر وہ بھی آپ کا ساتھ دیں گے بڑھاپے میں۔ آپ اگر بچوں کا ساتھ نہیں دیں گے اور یہ سمجھیں گے کہ بڑھاپے میں آپ کو ساتھ ملے گا، تو پھر تو مشکل ہو جائے گی نا، جیسی کرنی ویسی بھرنی، ہے نا، کہتے ہیں نا، تو جیسا کرو گے ویسا بھرو گے، تو اچھا اچھا کریں سلوک، اپنے بیٹے کے ساتھ، اپنی بہو کے ساتھ، اپنی بیٹی کے ساتھ، داماد کے ساتھ، سب کے ساتھ، ہے نا۔ روبینہ احمد مہندی کہہ رہی ہیں بالکل، تو اچھا سلوک کریں گے تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کو اجر دے گا۔ دوسروں کا دل نہ دکھائیں بالکل کسی صورت میں بھی، دوسرے کی برائی نہ کریں، اس کا کوئی فائدہ نہیں، دوسرے کی غیبت نہ کریں، بالکل نہ کریں، اس کا کوئی فائدہ نہیں، سراسر نقصان ہے، سراسر
नुकसान, टोटल खसारा है, टोटल खसारा। न माल जमा करें और न बुरी बात करें, क्योंकि अल्लाह के पास तो फिर पकड़ है, और वो पकड़ बड़ी सख्त है, क्योंकि पैदा तो अल्लाह ने किया है, हिसाब भी अल्लाह ने लेना है ना, और अजर भी अल्लाह ही ने देना है। तो अल्लाह ताला हम सब पे रहम करे। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आप सब ने मुझे ज्वाइन किया, और मुझे आज इतवार के बावजूद इतने लोग मिल गए, मेरा नहीं ख्याल था, पर मैंने कहा था कि मैं अपनी बात ज़रूर करूँगी। तो बस ये दिल की बातें हैं, और मेरी ज़िंदगी जो है ना अब ऐसी ही है। कोई बात कर लूँ बस, दैट इज़ इम्पोर्टेंट फॉर मी। बाकी तो कुछ पता नहीं होता है ना कि आगे क्या होना है, एक लम्हे बाद क्या होना है। अच्छी बात कर लें तो अच्छी बात है। जी, खालिद महमूद कह रहे हैं देयर आर टू थॉट्स, नेगेटिव एंड पॉजिटिव, ऑलवेज थिंक पॉजिटिव। यस ऑफ कोर्स। आप अभी ना जाएं। रुबीना मेहंदी कह रही हैं चलें जी, नहीं जाती मैं, आप कोई बात करें, कोई टॉपिक आपने डिस्कस करना है, कुछ करना है, तो मैं इधर ही हूँ। और मस्बत और मनफी दो पहलू होते हैं हर चीज़ के। बिल्कुल ठीक कहा खालिद महमूद, और मैं तो अक्सर कहती रहती हूँ और हर वक्त कहती रहती हूँ कि मस्बत रवैया रखें, पॉजिटिव थॉट्स। कोई भी इर्द गिर्द आपके मसला है, परेशानी है, कोई बुरी बात लग गई है किसी की, उसमें से भी कोई पॉजिटिव चीज़ निकाल लें। ज़िंदगी का तो कोई पता नहीं है, हम परेशानियों में और नेगेटिविटी में ही इतने आगे बढ़ जाते हैं कि हमें फिर बाद में मुश्किल पड़ती है। तो नेगेटिव होंगे, दिमाग में नेगेटिव ख़यालात आएंगे, तो फिर दिल नेगेटिव सोचेगा, तो फिर हम नेगेटिव बात करेंगे, नेगेटिव अमल करेंगे। कंटिन्यू करें प्लीज़। जी मैं कर रही हूँ, मैं इंशाल्लाह कर रही हूँ आपसे बात, जब तक आप लोग साथ दे रहे हैं। आप बताइए और क्या बात करनी चाहिए मुझे। मैं तो आपके साथ कुरान की भी बात करती हूँ, और बाकी ज़िंदगी की भी बातें करती हूँ, अपने तजुर्बे शेयर करती हूँ आप लोगों के साथ। बहुत सारे तजुर्बे हैं मेरे। वीडियोस कल मैं देख रही थी, 1000 से पता नहीं कितने ज़्यादा हो गई हैं वीडियोस। अब तो मैंने गिनना भी छोड़ दी हैं। मेरे अब्बू के साथ बड़ी वीडियोस हैं, मेरी खाला के साथ हैं, अल्लाह बख्शे अब्बू को। बहुत ही प्यारी बात करते थे, और मुझे बहुत अच्छा लगता था उनके साथ। तो ये एक हिस्ट्री बन गई, तारीख बन गई, अब्बू की वीडियो आ गई, ऐसे ही बस आ गई, मैं भी ऐसे ही आ गई। चलते फिरते कोई वीडियो बना ली, और बस फिर इसी तरह आ गई मैं वीडियो। वजी ने, मेरे हस्बैंड ने मेरे लिए यूट्यूब चैनल बना दिया, कहते हैं ये लो इस पे तुम बात करो, उन्होंने भी मेरा साथ दिया। तो आई एम न्यू टू योर चैनल रुबा मेहदी। जी बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग, एंड प्लीज़ कीप वॉचिंग एंड कीप शेयरिंग। तो बस ये अल्लाह ताला की तरफ से ही हुआ, उन्होंने ला के मुझे पकड़ा दिया कि ये लो चैनल है और करो इस पे दिल की बात। मैं फेसबुक पे भी हूँ, फेसबुक पे भी आती हूँ, उस पर भी डालती रहती हूँ, दोनों तरफ जो है ना बात करती हूँ। और बस मैं चाहती हूँ कि मैं कोई बात करूँ, और आपके साथ मेरा दिल लगा हुआ है। हैं जी, अभी इस उम्र में क्या करना है, दिल लगाना भी तो है ना कोई। लगता है कि दिल लगा हुआ है, पर ये दिल लगा हुआ है नहीं। क्या कहूँ। ऐसा होता है ना कभी कभी। बहरहाल बातचीत करना ज़रूरी होता है, एक दूसरे के साथ बात करके, कम्युनिकेशन करके, है ना। ये कनेक्शंस बड़े ज़रूरी हैं। तो ज़िंदगी में भी एक दूसरे के साथ कनेक्शंस रखें, नाराज़ होके ना बैठ जाएं। हैं मैम, ज़िंदगी में कामयाब होने का कोई आसान तरीका ये है कि पॉजिटिव रहें। बस मैं यही अभी भी आपको यही कह रही हूँ। अस्सलाम वालेकुम। बड़ी अम्मी हाउ सो स्वीट, ज़हीरुल हसन है। बहुत शुक्रिया, कितना प्यारा लगा। बड़ी अम्मी, दीदी, बज्जो हैं, दादी, चाची तो आप कहते रहते हैं। बहुत शुक्रिया, बड़ी अम्मी खुश हुई। आपने इतना प्यारा नाम दिया। तो पॉजिटिव रहना बड़ा ज़रूरी है, और अल्लाह से जो है ना अपना नाता जोड़ना, कुरान को समझना। कुरान तो हमें जगह जगह कहता है कि मायूस नहीं होना, मायूस नहीं होना, अल्लाह से लौ लगाएं, दुआ करें ज़रूर। साजिदा फ़र्रुख, आपकी बातें बहुत अच्छी हैं। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। मैं तो जाने वाली थी, आप लोग और साथ में शामिल हो गए, बहुत शुक्रिया। तो पॉजिटिव रहें, अल्लाह से नाता जोड़ें, तहज्जुद में दुआ करें। दुआ करनी बड़ी ज़रूरी है। हमेशा आपको सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। बहुत बहुत शुक्रिया खालिद महमूद। दुआ हमने करनी छोड़ दी है, सचमुच हमने दुआ करनी छोड़ दी है, और हम थोड़ी सी बात पे नाउमीद हो जाते हैं, और हम समझते हैं कि बस अब ये काम नहीं हुआ, अल्लाह ने क्यों नहीं किया। हम अल्लाह से ही नाराज़ हो जाते हैं, हम क्यों, हमारे साथ ऐसा क्यों हुआ। तो ऐसा तो नहीं करना। अल्लाह जो कुछ करता है हमारी बेहतरी के लिए करता है। वो दुआ जो है ना, वो कहीं ना कहीं यूं पकड़ के रख छोड़ता है, साइड पे कर लेता है, और फिर वो किसी ना किसी वक्त वो दुआ कबूल होती है। मेरा अपना तजुर्बा है
انشاءاللہ دادی امی روبا کہہ رہی ہیں، روبا بڑا پیارا نام ہے، روبا مہندی ڈیزائنز. تو آپ کچھ ڈیزائن کرتی ہیں؟ آپ کی کیا ہے، کوئی ڈیزائننگ کی شاپ وغیرہ ہے، کیا ہے، ضرور بتائیے گا. اور اینڈ میں ضرور اپنے کمنٹس دیں اور وہاں پر اپنے لنکس بھی شیئر کریں تاکہ باقی لوگ بھی آپ لوگوں کو جوائن کریں. جوائن کرنا ہی چاہیے، سب کو ایک دوسرے کا ساتھ دینا ہی چاہیے، کیونکہ ساتھ دیے بغیر یہ زندگی کٹتی نہیں ہے. اکیلے تو نہیں کر سکتی نا، تو دوسروں کے ساتھ رہیں، دوسروں کو خوش رکھیں تو آپ بھی خوش رہیں گے. یہ بات سب سے بڑی امپورٹنٹ بات ہے. کامیاب ہونے کے لیے دوسروں کا ساتھ ضروری، دوسروں کا رابطہ ضروری، اور دوسروں کی پیٹھ پیچھے برائیاں نہیں کرنی، مین میخ نہیں نکالنا. اچھی بات نہیں کر سکتے تو چپ رہیں، منہ کو بس بند رکھیں، خاموش رہیں. سچ مچ، کیونکہ یہ بات دوسروں تک پہنچ جاتی ہے، اور جب دوسروں تک بات پہنچتی ہے تو ان کو برا لگتا ہے، پھر وہ آپ کے ساتھ رابطے توڑ دیتے ہیں، تو پھر کیا فائدہ. میں مہندی آرٹسٹ ہوں. اوکے اوکے اوکے، اس لیے آپ نے مہندی ڈیزائن. اوکے، چلیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ آپ کو کامیاب کرے. بہت پیارا کام ہے، اپنا کام کر رہی ہیں اور آرٹسٹ ہیں ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی دے، میری دعا ہے. جتنے بھی سب لوگ اپنا اپنا کام کر رہے ہیں، جس فیلڈ میں ہیں، خوش رہیں اور اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو کامیابیاں دے. اللہ تعالیٰ سے جڑیں، دعا ضرور کریں. میری بس یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ساتھ رکھے دعاؤں کے، کیونکہ دعائیں کرنا بہت ضروری ہے. ساجدہ فاروق کہہ رہی ہیں آپ جوانی میں کیا کرتی تھیں، اور دعا کرے میرا میڈیکل ٹیسٹ کلیئر ہو جائے. روبا کہہ رہی ہیں اللہ کرے آپ کا میڈیکل ٹیسٹ کلیئر ہو جائے، اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں دے. جوانی میں جی میں نے جرنلزم میں ماسٹرز کیا ہوا ہے، اس کے بعد میں نے ریڈیو اور ٹی وی پہ تھوڑی تھوڑی نیوز پڑھی تھی. پھر میری شادی ہو گئی، اور شادی کے بعد میرے میاں ایئر فورس میں تھے، تو بس پھر جہاں جہاں پوسٹنگز ہوئی وہیں پر جاتے رہے، کوئی کام نہیں کیا. آخری دنوں میں نے جب بچے چھوٹے تھے تو اسکول میں پڑھایا تھا 1 سال بس. بس بڑا مشکل تھا بچوں کے ساتھ اسکول میں بھی پڑھانا، گھر کا بھی کام کرنا، تو پھر میں نے چھوڑ دیا. اور اب میں جو ہے نا اذان بہت مس کرتی ہوں فارن کنٹریز میں. مسز افریدی کہہ رہی ہیں جی بالکل. تو بس پھر میں جو ہے نا اس کے بعد کچھ بھی نہیں کیا، بچوں کی شادیاں کی، بچوں کو پڑھایا لکھایا. ایک ذمہ دار انسان بنانے کی اپنی جتنی بھی کوشش کر سکتی تھی، اپنے گھر کو جوڑ کے رکھنے کی، اچھا کرنے کی جتنی کوشش کر سکتی تھی وہ کی. سر تن من دھن سب لگا دیا. تو اب شکر ہے اللہ کا، بچے اپنی اپنی جگہ پہ ہیں، سب کی شادیاں ہو گئی ہیں، دادی بن چکی ہوں. اور باقی یہ کہ اللہ کرے نانی بھی بن جاؤں گی انشاءاللہ، اللہ کے فضل و کرم سے، اللہ نے چاہا تو. باقی بس یہاں پر آئے ہوئے ہیں اپنی بیٹی کے پاس، اس نے ہمیں کہا تھا کہ آ جائیں. اور بس اب انشاءاللہ تعالی ہم نے اگلے مہینے واپس چلے جانا ہے. اور بس میں نے وہ بچیوں کو کہا ہے کہ میں آتی رہا کروں گی آپ کے پاس، ہم ملتے رہیں گے. کیونکہ میں یہ 5 سال بعد آئی ہوں، بیٹی کی شادی 5 سال ہو گئے تھے، کیونکہ میرے ساتھ میرے والدین تھے، بلکہ میں ان کے ساتھ تھی. ہم دونوں میاں بیوی ان کا خیال رکھتے تھے. جی کے اپنی ماں باپ تھے، ان کا خیال رکھتے تھے لاہور میں. تو ماں فوت ہو گئی ہیں، اب ان کے ابو جی دوسرے بھائی کے ساتھ چلے گئے ہیں اسلام آباد. تو بس اب ہم فارغ ہوئے ہیں، تو اب ہم نے کہا کہ چلو اب ذرا بچیوں کی طرف نکلتے ہیں. یہ بہت عرصے سے کہہ رہی تھی، پر میں کہتی تھی میں اپنے ماں باپ کو چھوڑ کے تو نہیں آ سکتی. تو اب تو کوئی بات ایسی تھی نہیں، تو میں آ گئی یہاں پر. دادی ماں یو کے کا ویو بھی دکھائیں، روبا کہہ رہی ہیں میں نے بہت ساری ویوز دکھائے ہوئے ہیں. آپ ذرا میری ویڈیوز چیک کریں یوٹیوب پہ، جہاں جہاں میں جاتی ہوں میں نے سیریں کرائی ہوئی. اس وقت تو میں کمرے میں ہوں، کوئی ویو نہیں ہے. کھڑکی سے ہی بس نظر آ رہے ہیں تھوڑا سا بادل اور تھوڑے سے. تو میں ویو دکھاتی رہتی ہوں، میری باقی ویڈیوز دیکھیں، بہت سارے ویوز، بہت ساری کہانیاں اور بہت سارے علاقے آپ کو میں نے دکھائے ہیں، ضرور دیکھیے گا. کبھی فیصل آباد آنا تو ملاقات کریں گے، کوشش. اچھا جی، خالد محمود بہت شکریہ. بس فیصل آباد اب آنے کا امکان تو کوئی نہیں ہے، کیونکہ اب وہاں پر کوئی رہا ہی نہیں، سب چلے گئے، سب نے چلے جانا ہے نا. آہستہ آہستہ دنیا میں بس آتا ہے انسان اور پھر چلا جاتا ہے، لیکن انسان سمجھتا نہیں ہے. وہ سمجھتا ہے شاید ہم نے ادھر ہی رہنا ہے. انسان جو ہے نا سمجھ کے بھی نہیں سمجھتا، اس کو پتہ ہے کہ یہاں نہیں رہنا، پر پھر بھی بہرحال دس از لائف، ہر قسم کے لوگ ہوتے ہیں. تو خوش رہیے آپ لوگ، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو جزا دے، اور جو جو مسئلے آپ کے ہیں اللہ تعالیٰ وہ حل کرے. میرے لیے بھی ضرور دعا کیجئے. خوش رہیے. ساتھ دینے کے لیے بہت شکریہ. میں تو عام سی باتیں کرتی ہوں، میرے خیال میں تو میں کوئی ایسی بات نہیں کرتی، لیکن آپ لوگوں کو اچھی لگ جاتی ہیں.
بس بہت شکریہ آپ کا، اللہ کا کرم ہے کہ آپ لوگوں کا ساتھ ہے، نہیں تو میں کیا کروں بس اپنے آپ کو مصروف رکھتی ہوں، اور آپ لوگوں کو بھی لائک کر دیں، سب لکھا ہوا ہے جی، بہت شکریہ، ضرور لائک کیا کریں، لائک کا بٹن ضرور دبایا کریں، سبسکرائب بھی کر لیں جنہوں نے نہیں کیا ہوا، اور لائک بہت ضروری ہوتا ہے، اور کمنٹ بھی بہت ضروری ہوتے ہیں کیونکہ یہ مجھے موٹیویٹ کرتے ہیں، مجھے خوشی دیتے ہیں، میں بعد میں پھر یہی دیکھ کے خوش ہوتی رہتی ہوں پورا دن ٹھیک ہے نا؟ تو چلیے جی، اللہ تعالیٰ آپ سب کو آسانیاں دے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، آمین ثم آمین، دعائیں کرتے رہیں، دعائیں نہیں چھوڑنی، کسی بھی صورت دعا نہیں چھوڑنی، کیونکہ دعا میں بڑی طاقت ہے، ٹھیک ہے نا؟ یہ بڑی ضروری بات ہے۔ میں آپ کے بھائی فیصل آباد میں ہوں، خالد محمود جی، بالکل مجھے پتہ ہے آپ فیصل آباد میں ہیں خالد محمود، آمین ثم آمین، جزاک اللہ، خوش رہیے، خوشیاں بانٹیے، دوسروں کو خوش رکھیں گے تو خوش رہیں گے انشاءاللہ تعالی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔